السلام علیکم دوستو دوستو فیصل نذیر آج آپ کی خدمت میں حاضر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ دوستو آج کی ویڈیو کا ٹاپک ہے کہ ٹاپک کیا ہے، مطلب آپ لوگوں کو مطلع کرنا تھا کہ ہم نے اپنی تمام پی وی سی آئٹمس کے ریٹ بڑھا دیے ہیں۔ سابقہ ریٹ سے 100 روپیز پلس کر کے اب نئے ریٹ پہ شیٹیں جو ہیں دستیاب ہوں گی۔ جو بھی مطلب ٹوٹل کی شیٹ ہے، فلیکس کی شیٹ ہے، چائنا کی ہے یا پائیدار ہے، اور اس کے علاوہ ٹاور ہے اور کاجل کی شیٹ ہے، سنگم کی شیٹ ہے، ان سب کے ریٹس جو ہیں اس میں 100 روپے کا اضافہ کر دیا ہے۔ 100 روپے کا اضافہ جو ہے 100 کا، یہ آپ کے ملکی حالات، ڈالر کی قیمت، اس کی وجہ سے ہمیں یہ بڑھانا پڑا ہے۔ کیونکہ جتنی بھی جو مطلب را مٹیریل باہر سے آ رہا تھا، جو ڈالر میں بکنگ ہوتی ہے، وہ سارے مٹیریل مہنگے ہو گئے ہیں۔ جس طرح سنتھیٹک ربڑ ہے اور لیڈ آتا ہے، اسٹیرک آتا ہے، اے سی پی ڈبلیو آتا ہے، بلوئنگ ایجنٹ آتے ہیں، اور ڈی سی پی اس کی جو ایک پکائی ہوتی ہے وہ آتی ہے، یہ ساری چیزیں موسٹلی جو ہے نا پگمنٹ آتے ہیں باہر سے، جو اس کے کلرز ہوتے ہیں سب جو ہے نا بہت اوپر چلے گئے ہیں۔ اس کی پیش نظر ہم نے شیٹوں کے ریٹس جو ہے نا پی وی سی کے وہ جو ہمارے جو ہیں بڑھا دیے ہیں، اور بقایا کمانڈو، برائٹ اور جو ہے جان کریم، ان کے ریٹ جو ہے نا وہ نہیں بڑھے، وہ وہی رہیں گے۔ کیونکہ یہ کچھ لوکل دانے سے بنتی ہیں چیزیں، اس لیے ان پہ ابھی اتنا زیادہ اثر نہیں پڑا، اس لیے ان کے ریٹ جو ہیں وہ جو ہیں ان پہ یہ قیمتیں جو ہیں نا اسے نہیں بڑھائیں گے ہم۔ باقی پی وی سی کی ہر آئٹم کے ہم نے ریٹ بڑھا دیے ہیں، 100 پلس کر دیا ہے اس میں۔ آئندہ سے جو بھی حضرات آرڈر دیں گے وہ اس احتیاط کے ساتھ آرڈر دیں کہ اس میں شیٹ میں 100 روپیز جو ہے اس کے بڑھا کر ان کو مال بھیجا جائے گا۔ تو دوبارہ جو ہے مطلب آپ کو بتاتا چلوں کہ 100 روپیز پی وی سی شیٹس پر اضافہ کر دیا گیا ہے۔ جو لوگ یہ ویڈیو کو دیکھ لیں یا نہ دیکھیں، ان کے لیے میں کمنٹس نیچے جو ہے اس کے سبسکرپشن میں بھی دے دوں گا، سبسکرپشن بول رہا ہوں اس کے کیا یار بولتے ہیں، ڈسکرپشن میں دے دوں گا کہ ریٹ بڑھا دیے گئے ہیں لکھ کے۔ اور دوسرا جو ہے آپ واٹس ایپ پہ میرے سے نیو ریٹ لے سکتے ہیں، جو جو آلریڈی میرے ساتھ کام کر رہے ہیں اور جو ہمارے سپلائر ہیں، ریسیلر ہیں، ان سب کے لیے بھی یہی ہے کہ ریٹ بڑھا دیے گئے ہیں، وہ آگے سے نئی بکنگ نئے ریٹ کے ساتھ کریں، پرانے ریٹ پہ بالکل بکنگ نہ کریں۔ کل سے جو بھی آرڈر ہوگا نئی بکنگ پر ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔